بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. يبي تلا خبر مليه وصوصنا خبر كيسي اتقدر معلوم هو رأسا وكي أسمارنا محمد ولي رحماني أبو نقول رحمة الله عليه إساس كنا هي او امت کے بہت بڑے گویا کہ امت کی کھیتی کے بہت کھیلوار تھے اور ان سے بہت تقویت مل رہی تھی سارے مسائل میں. امت کی سربراہی کر رہے تھے, امت کے مسائل کو حل کرتے تھے اور ان سے امت کو بہت فائدہ پہنچ رہا تھا. اور وہ تھے بھی اعلیٰ خاندان کے آدمی کی جنہوں نے دین کی بڑی خدمت کی اور جنہوں نے امت کی بڑی خدمت کی انہی کے فرزند تھے اور ان کی وجہ سے بڑی تقویت تھی مسائل کے حل کرنے میں اور معاملات کو دیکھنے میں. یہ امت جو اس یہاں پر اقلیت میں ہے اس کو ایسے اشخاص کی بڑی ضرورت ہے کہ جو اس کی کسی کو کھی سکیں اور اس کے مسائل کو حل کر سکیں. وہ الحمدللہ وہاں ولی رحمانی رحمۃ اللہ علیہ سے یہ چیز حاصل تھی. یہ اللہ تعالیٰ ان کو بہت بہت اس کا اجر عطا فرمائے اور ان کے جانے سے جو نقصان ہوا ہے اللہ ان کی طرف ہی بہتر ہو اللہ تعالیٰ عطا فرمائے. ہمارا چونکہ ان کا بڑا ساتھ رہا, خاص طور پر یہ آل انڈیا مسلم پرسنل بورڈ کے سلسلے میں جب سے ہمارا ان کا رابطہ قائم ہوا اس وقت سے ہمیں بہت قوت حاصل ہوتی تھی اور مسائل جو ہوتے تھے تنہا ہم اس کو نہیں جھیل سکتے تھے. وہ عام طور پر انہیں کو جھیلنا ہوتا تھا اس لیے کہ وہ سیکرٹری جنرل تھے, سیکرٹری جنرل کی ذمہ داریاں زیادہ ہو جاتی ہیں, عملی ذمہ داریاں. ہم کو اس طور پر تقویت بھی حاصل تھی کہ معاملات کو وہ دیکھتے تھے اور حل کرتے تھے اور قابل اطمینان طریقے سے حل کرتے تھے. لیکن مقدر کی بات ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی جو عمر رکھی تھی وہ عمر پوری کر کے اس دنیا سے رخصت ہوئے. اللہ تعالیٰ ان کو اونچی جگہ اور بہت تقرب کی جگہ عطا فرمائے اور ان کی خدمات و قبول فرمائے اور ان کے جانے سے جو نقصان ہوا ہے اس کی اللہ تعالیٰ اس کو تلافی فرمائے. ہم امت کے سامنے اپنے اس غم کا اور افسوس کا اظہار کرتے ہیں کہ امت کو جو نقصان ہوا ان کے جانے سے بڑا نقصان ہے. اللہ معاف کرے اور اس کی تلافی اللہ تعالیٰ پیدا فرمائے. ہم امت کے سامنے اپنے افسوس کا بھی اظہار کرتے ہیں کہ جس نے بھی سنا ہوگا اس کو افسوس ہوا ہوگا اور اس کو یہ خسارہ ہوا ہوگا, احساس ہوا ہوگا کہ ایک بڑا خسارہ ہوا. اللہ اس خسارے کو پورا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.